नाजरीन, यहाँ पे हमारे पास मौजूद हमारे उस्ताद मोहतरम साद तारिक सिद्दीकी साहब मौजूद हैं और चलिए चल के हम लोग इनसे इनका इंटरव्यू लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। सर, अपने बारे में अपना इंट्रोडक्शन हमारे नाजरीन को बताएं कि आप का नाम क्या है और आप किस चीज़ के ऊपर काम करते हैं और आपकी टोटल हिस्ट्री और बैकग्राउंड। नाम तो आपने बता दिया, साद तारिक सिद्दीकी है। जी सर। दरअसल प्रोफेशनली तो मैं एक स्टैटिस्टिशियन हूँ और पाकिस्तान नेवी में एज स्टैटिस्टिक्स इंचार्ज के तौर पर काम करता रहा हूँ, लेकिन मेरा पैशन है आउटडोर एक्टिविटीज़, जिसमें बेसिक चीज़ जो माउंटेनियरिंग और रॉक क्लाइंबिंग है। ठीक है, उसमें मैंने एक्सेल किया हुआ है। दरअसल 1956 में जब मैं गवर्नमेंट सेंट्रल बोर्ड स्कूल लाहौर का तालिब इल्म था, तो स्काउटिंग के सिलसिले में पहली मरतबा मुझे पहाड़ों पे आना पड़ा, जो कि घोड़ा गली था। ठीक है। उस वक्त से मुझे पहाड़ों से उनस हो गया और मैंने कहा कि अब इन पहाड़ों पे मैंने आया करना है। फिर मैं हर साल आता रहा, यहाँ तक कि 1966 में हमारी एक टीम बनाई गई जिसने ये तय पाया कि हम एक चित्राल में वाक़ बूनी जोन को सर करेंगे। ठीक है। तो यूँ हम चित्राल की तरफ रवाना हुए। वो भी एक सफ़र, एक खुद मुहिम थी। चूँकि उन दिनों ये जीपेबल रोड्स भी नहीं थी चित्राल में और गिलगित में। तो हम चित्राल में एक रेश्यून जगह है, वहाँ से पैदल चलते हुए हम बूनी पहुँचे। बूनी से हम मस्तूज के करीब एक हरचीन जगह है, वहाँ पहुँचे। वहाँ से चोटी को सर किया, फिर नीचे आए, वापस आए। फिर हम सोरलसपुर होते हुए संदूर टॉप गए। वहाँ एक ट्रेडिशनल मेला होता है जो आजकल जुलाई में हो रहा है, उस वक्त 1 सितंबर को हुआ था। वो हमने देखा और वहाँ हम मेहमान बन गए। राजा नगर के वहाँ आए हुए थे नुमाइंदे, सूबेदार अब्दुल लतीफ़ साहब उनके। फिर उसके बाद हम राजा गुप्पिस के मेहमान हुए, राजा पुनियाल के मेहमान हुए, और हम पैदल चलते हुए, हाइकिंग करते हुए संदूर टॉप से हम पहले पहुँचे टेरू लांगर, फिर उधर भंडर लेक, फिर गुप्पिस। तो गुप्पिस के बाद फिर हम हैंड ओवर कर दिए गए राजा पुनियाल को। फिर हम पुनियाल पहुँचे। पुनियाल पहुँच के फिर हम जीप मिली, और जीप का रास्ता आप सब्र कर सकते हैं कितना डेंजरस होगा। वो लेके हमें गिलगित गई। फिर गिलगित से हमने जीपें ली, और वो जीपें लेते बाबूसर टॉप को क्रॉस करते हुए हम नारायण पहुँचे। आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि बाबू टॉप कितनी ख़तरनाक उस वक्त ये एरिया था। और बिल्कुल हमें बताया करते थे कि ड्राइवर कि वो नीचे देखें, सामने वो जीपें गिरी हुई हैं जो कि एक्सीडेंट में गिर चुकी हुई हैं। जी, हमारा डर और ज़्यादा होता, लेकिन एक एडवेंचर का शौक़ था, वो और ज़्यादा हमें महमेज मिलती कि चलो हम इस एरिया में आए हुए हैं जो इतना ख़तरनाक है। जी, तो मैं अच्छा ये मैं बताता चलूँ कि उस वक़्त ये एरियाज़ जो थे चित्राल, गिलगित, स्पेशली ये जन्नत नज़ीर एरियाज़ थे। यहाँ कोई समाजी बुराई नहीं थी। यहाँ के झूठ बोलना भी किसी को नहीं पता था, धोखा देना तो दूर की बात थी। और बाकी बुराइयाँ जो है हमारे जो इस माशरे में फैल चुकी हैं, कतन उनमें कोई नहीं था। ऐसा लग रहा था जन्नत है। लोग मेहमान नवाज इतने ज़्यादा थे कि हमें उनसे बचना पड़ता था कि उन पर हम तकलीफ़ का बायस न बने उनके लिए। तो यहाँ तक कि दुकान से हमने चीज़ें ख़रीदी। हमने कहा हम ख़रीद रहे हैं। जब हम पेमेंट करने लगे, उन्होंने कहा जी ये कैसे हो सकता है, आप तुम्हारे मेहमान हैं। हमने कहा भाई हमने ख़रीदी हैं। बिल्कुल। तो पैसे लो, कहते सवाल ही पैदा नहीं होता, पैसे लो। तो ये हालत थी। फल बेतहाशा था। खूब खाएं, जितना दिल चाहे खाएं, खाना बेतहाशा, घर में ले जाते, खूब तवाज़ो करते। बहरहाल ये एक अजीब अंदाज़ था वो हमने जो वहाँ देखा। आजकल मैं उसको कंटिन्यू करते हुए मैं इस वक्त एल्पाइन क्लब ऑफ पाकिस्तान का चेयरमैन हूँ, माशाल्लाह, यूथ इम्पैक्ट का प्रेसिडेंट हूँ, माशाल्लाह, एडवेंचर एकेडमी का प्रिंसिपल हूँ, माशाल्लाह, और ट्रेनिंग इम्पैक्ट का डायरेक्टर टेक्निकल एंड सेफ्टी हूँ, और एडवेंचर फाउंडेशन ऑफ पाकिस्तान की एग्जीक्यूटिव कमेटी का मेंबर। माशाल्लाह। सर, मुझे ये बताते चलें कि इस वक्त आपकी एज कितनी है और अब तक आपने कौन कौन सी माउंटेन्स को सर किया और कितने माउंटेन्स को सर किया है, और उसके अलावा कितने पीढ़ियाँ अभी तक आपसे मुस्तफ़ीद हो चुकी हैं इस रॉक क्लाइंबिंग के हवाले से। मुझे इसके बारे में थोड़ा सा आप बता दें, हमारे नाजरीन को बता दें, ताकि उनको आपके बारे में इंफॉर्मेशन मिल सके। इसमें थोड़ा सा और भी चलता जाऊँ, मैं इसके आता हूँ, सारी डिटेल बताता हूँ। 1966 में तो मैंने पीक सर की पहली। 1968 में 68 में एक वेस्ट पाकिस्तान बॉय स्काउट्स वालों ने एक रोवर हाइक करवाई जो कि मरी से एबटाबाद तक की थी, वो मैंने जीती। फिर 1970 में एक पाकिस्तान आर्मी ने
ایک کورس کرایا اس کا ڈیفینس کا جی آرمی کورس، جی اس میں نے سوڈ آف آنر حاصل کی. واہ اور اس کے بعد پھر 77 میں ایئرپائن کلب نے ایک کورس کروایا آرمی آفیسرس کے لیے، جی گریٹ وہ میں نے اس میں گولڈ میڈل لیا. گریٹ ٹھیک ہے نا. اس کے بعد پھر میں لینے کے بعد پھر مجھے ایز انسٹرکٹر لے لیا گیا. جی یہ کچھ خوش قسمتی کہیں اور بدقسمتی بھی یہی کہ جو وقت انسٹرکٹر ٹریننگ کا تھا، ماؤنٹین ٹریننگ کا، وہی ہماری ایکسپیڈیشن کا وقت ہوتا تھا. جی تو میرا وقت زیادہ تھا ایز انسٹرکٹر لگا رہا، لوگوں کو سکھاتا رہا میں ماؤنٹینئرنگ. ٹھیک ہے اور راکس پہ پیکس پہ جانے کا بھی کامیابی کے ساتھ ہم نے سر کیا الحمدللہ. ٹھیک پھر ہے اس کا 98 میں سعودیہ سے جی ہم نے ایک جوائنٹ ایکسپیڈیشن لانچ کی اسپونٹک کے لیے. ٹھیک ہے وہ 7127 میٹر بلند ہے، وہ بھی کامیابی کے ساتھ ہم نے سر کر دی. یہ تو میری ماؤنٹینئرنگ کی کچھ ہسٹری ہے. ماشاء اور اللہ اس کے ساتھ ساتھ جو ٹریننگ ہے وہ تو بے تحاشا میں دیتا رہا ہوں. ٹھیک ہے ہاں. اس کے بعد اس کے دوران ہی ایک انٹرنیشنل ایکسپیڈیشن ہماری آپریشن ریلے، جس کا میں پہلے اوور آل لیڈر تھا، پھر میں نے آپٹ کیا کہ مجھے گروپ لیڈر رکھیں. اوور آل لیڈر ٹینٹ میں بیٹھا ہوا کام کرتا ہے، تو گروپ لیڈر جو ہے وہ فیلڈ میں جاتا ہے، تو میں نے فیلڈ میں جانا پسند کیا. جی وہ بھی ایک تقریباً 100 فارنر بچے اور بچیاں تھے اور 20 پاکستانی تھے. وہ 80 دن کی ایک ایکسپیڈیشن تھی، جس میں ایڈونچر بھی تھی، سائنٹیفک ریسرچ بھی تھی، اور اس کے ساتھ سوشل ویلفیئر ورک بھی تھا. گریٹ یہ ہم نے کامیابی سے کیا. اور اس کے بعد پھر ہماری ایڈونچر فاؤنڈیشن نے آسمانوں کو چھو لیا الحمدللہ. ماشاء اللہ تو یہ میری یہاں کی تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ میں ہائکنگ ٹریکنگ میں بہت زیادہ آگے رہا. جتنے بھی بچوں کے لیے پروگرام ہوتے تھے وہ کرتا رہا. اب اس کے بعد یہ ٹریننگ امپیکٹ، یہ ہمارا ایک جوائنٹ وینچر تھا میرا، نسیم کا اور کرنل اعظم جعفر کا، کہ ہم کیوں نہ تھرو ایڈونچر ٹریننگ کیا کریں کارپوریٹ سیکٹر کی، تاکہ لوگ جو باہر جا کے ٹریننگ لیتے ہیں جی انگلینڈ میں، امریکہ میں، ان کو پاکستان میں یہ مواقع فراہم کیے جائیں. گریٹ تو اس طرح ہم نے یہ ایک لانچ کی ٹریننگ امپیکٹ، اور وہ آج تک چل رہی ہے الحمدللہ. آج بھی جو میں بیٹھا ہوں ایک ٹریننگ امپیکٹ کا پروگرام ہے جس کو لے کے بیٹھا ہوں. اس وقت آپ کی ایج کیا ہے اور آپ یہاں پہ مشک پوری میں موجود ہیں؟ مشک پوری کے پہاڑ کے اوپر ٹریننگ کرنے کے لیے اتنا لمبا جو پہاڑ کا فاصلہ ہے، آپ وہ چڑھیں گے بآسانی کے ساتھ، طے کریں گے؟ مجھے ذرا اپنی ایج کے بارے میں بتا دیں، تاکہ اس بلند حوصلے کو، آپ کے اس بلند حوصلے کو دیکھتے ہوئے میں اپنے ناظرین کو بتا سکوں کہ آپ کی اس وقت ایج کیا ہے، اور آپ کے ماشاءاللہ سے یہ حوصلہ کتنا بلند ہے کہ آپ ابھی تک اسی فیلڈ کے اندر کام کر رہے ہیں، اور نوجوانوں کی طرح سے بالکل ایکٹیو ہو کے آپ اس چیز کو سر انجام دے رہے ہیں. میرا انگریزی میں کہوں گا آئی ایم اے ینگ مین آف 80 ایئرس. 80 ماشاء تو اللہ الحمدللہ. لیکن یہ جو میری مطلب صحت کا راز ہے وہ یہی ہے، ہائکنگ اینڈ ٹریکنگ اور بچوں کے ساتھ ملنا. واو گریٹ. اصل مقصد جو میرا اب ہے زندگی کا وہ ہے کیریکٹر بلڈنگ آف یوتھ تھرو ایڈونچر ایکٹیویٹیز. ماشاء اللہ. اب ماؤنٹینئرنگ، راک کلائمبنگ کے میں اتنے کورسز کروا چکا ہوں جس کی انتہا نہیں ہے. ٹھیک اب ہے. میرے جو اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے ٹیک اوور کر لیا ہوا ہے ایز انسٹرکٹر، Great. وہ اب کروا رہے ہیں. پھر ان کے بچے جو ہیں چھوٹے چھوٹے، وہ اب کہتے ہیں کہ نہیں انکل ہم نے آپ کے ساتھ جانا ہے جی. ہائکنگ پہ، ٹریکنگ پہ، آپ ہمیں راکس پہ لے جائیں. تو پھر ان کو میں انکریج کرتا ہوں، ہم جاتے ہیں. ایڈونچر فاؤنڈیشن آف پاکستان جو ہے یہ چھوٹے بچوں کو ڈیل کرتی ہے. جی. ہم 10 سے 14 سال کے بچوں کو لے کے جاتے ہیں، انہیں ایڈونچر ایکٹیویٹیز کے تھرو ان کی کیریکٹر بلڈنگ کرتے ہیں، انہیں بتاتے ہیں کہ میرا اپنے یوتھ کو، نوجوانوں کو یہ پیغام ہے کہ وہ اپنی اب ڈرائنگ روم ایکٹیویٹیز کو تھوڑا سا کم کریں، بند نہ کریں، کم کریں. اور لیپ ٹاپ اور یہ موبائل سے باہر نکل کے تھوڑا سا اس خوبصورت وادیوں میں آئیں. دیکھیں کتنی خوبصورت یہ وادی ہے ہماری. یہاں آئیں اور یہاں سے پہاڑوں سے آپ سبق حاصل کریں. پہاڑ اور درخت ہمیں نہ جانے کیا کیا سبق پڑھاتے ہیں. پھر جو ہم ایڈونچر ایکٹیویٹیز میں کروا دیتے ہیں وہ ان کی جو ذہنی صلاحیت ہے اس کو مزید اجاگر کرتی ہیں، اور وہ نہ صرف ایک صحت مند انسان بنیں گے بلکہ صحت مند ذہن کے ساتھ جب واپس جائیں گے تو اپنی وہ جو اسٹڈیز ہیں، جو ایکٹیویٹیز ہیں، اس کو کئی گنا اچھے طریقے سے سر انجام دے سکیں گے. اس لیے میری گزارش ہے بچوں کو کہ نکلیں ڈرائنگ روموں سے باہر آئیں، ان وادیوں میں آئیں. یہ وادیاں ان کو پکار رہی ہیں کہ آئیں بچوں، ہم آپ کے لیے ہیں. یہ درخت ہیں، یہ پہاڑ ہیں. یہ پہاڑ انتہائی اہم ہے انسانی زندگی میں. ان پہاڑوں اور جنگلات کی وجہ سے ہمیں وہ چیزیں مل رہی ہیں کہ جس کی انتہا نہیں ہے. یہ محض یہ لکڑی اور پتھر کی چیزیں نہیں ہیں، بلکہ یہاں سے ہمیں پانی ملتا ہے، یہاں سے ہمیں آکسیجن پیور ملتی ہے ان ہواؤں سے. اور جو پانی آپ کو ملتا ہے سمندر میں، آپ کے بحیرہ عرب میں جو جاتا ہے وہ انہی پہاڑوں سے جا رہا ہے یہاں سے. اور یہ اتنا قیمتی پانی ہے، اتنا خوبصورت پانی ہے کہ جس کی انتہا نہیں.
جی تھینک یو. ٹھیک ہے ناظرین، جیسا کہ ہم لوگ، اب میں نے آپ کو بتایا کہ ہم یہاں پہ موجود ہیں ٹونگا گلی کے اندر، اور آپ لوگ نے ہمارے محترم سر سعد طارق صدیقی صاحب سے بات کی اور ان کے بارے میں جانا اور ان کا میسج کو نوٹ ڈاؤن کیا.